कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक उम्मीद करती होंगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लाइफ विद ज़ीनत और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं भी आपकी दुआओं के साथ अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत के साथ हूँ। मेरी आवाज़ आपको चेंज लग रही होगी, वो ये वजह है कि मैं कितने दिनों से व्लॉग नहीं बना रही थी। उसकी ये वजह थी कि मसरूफ़ियत थी घर में, और अब मसरूफ़ियत वो ख़त्म हो चुकी है। ख़त्म तो नहीं होती है, बस ये अब वो फिनिश हो गया काम। जी हाँ, सीज़न अब आउट हो रहा है क्योंकि रमज़ान आ रहा है और पार्लर की मसरूफ़ियत कम हो गई है। तो जो काम पेंडिंग थे घर के, वो अब घर के काम हम लोग करेंगे। और मैं बहुत सी बातें जो है शेयर करूँगी जो 2-3 महीने घर में क्या होता रहा, क्या नहीं होता रहा, और जो घर के काम थे जो ऐसे ही हो गए और जो नहीं हुए उनको पूरा करने का वक्त आ गया है। मैं चाह रही थी कि ना रमज़ान आने से पहले घर के सारे मामलात अपना कंप्लीट हो जाने चाहिए, क्योंकि जब रमज़ान आता है ना तो फिर मैं बाहर के और इधर उधर के काम बिल्कुल नहीं करती। पूरा टाइम इबादत में देते हैं। इबादत सारा साल ही करते हैं, लेकिन इस महीने तो हम ख़ास करते हैं। और शॉपिंग वगैरह भी हो गई है और काफ़ी कुछ चीज़ें आ चुकी हैं और कुछ आने वाली है। तो मैंने कहा कि वो बस जल्दी जल्दी सारे काम हो जाए। मेरा घर जो सा है नवंबर के महीने में रेनोवेट होना शुरू हो गया था, और यानी कि उसमें कुछ चेंजिंग्स आई, तो मैंने वो भी शेयर नहीं की हैं क्योंकि उन दिनों मेरी वालदा बहुत बीमार थी और कोई वीडियो वगैरह शूट करने का टाइम नहीं था। तो कुछ सारा मामला थे घर का, पेंट शेंट हो रहा था, ग्रिलें चेंज हुई और किचन नया बना, सारा कुछ था। मैं उस पर किसी भी चीज़ के ऊपर ना मैं वीडियो नहीं बना सकी। तो बस अम्मी भी बीमार थी और साथ ये भी मामला चल रहे थे और बच्चों की भी मसरूफ़ियत थी, और साथ साथ शादियों का भी सीज़न था, वो भी काम साथ साथ चल रहा था। तो ये सारे मामला साथ साथ ही चलते रहे। तो मैं किस किस की वीडियो बनाती और किधर की ना बनाती, तो ज़रा वो माइंड ज़रा अपसेट भी था। तो खैर शादियों का सीज़न तो ख़त्म हो गया है और रमज़ान की आमद है, तो मैंने कहा घर की सफाइयाँ कर ली जाएँ। डीपली सफाइयाँ तो हो चुकी हुई थी क्योंकि पेंट शेंट हो जाए तो उसके बाद कोई सफाइयों की ज़रूरत ही नहीं रहती, वो साथ साथ ही गंद समेटती ही गई। लेकिन मेरा 2 पोर्शन में घर है, तो ऊपर वाला पोर्शन तो ऐसे ही बिखरा हुआ है अभी, तो नीचे वाले पोर्शन को सेट करना था, वो मैंने साथ साथ ही करती गई। तो जो ख़वातीन की सबसे ज़्यादा बड़ी टेंशन होती है कि जब पेंट शेंट हो रहे होते हैं तो सफाइयाँ कूचा काची वो सबसे बड़ी टेंशन होती है। वो मैं रात में जैसे कि शाम में जाते थे कारीगर काम करके, तो फिर उसके बाद मैं झाड़ू और पानी वाला पाइप पकड़ती थी और धोती थी। और मैंने अपनी मेड को भी उस वक्त वो ज़हमत नहीं दी। उसकी ये वजह थी कि जिस टाइम पे वो सब लोग जाते थे तो मैं उनको बुला के तकलीफ़ नहीं देना चाहती थी, मैं खुद ही धोती थी, सारा कुछ मैनेज करती थी। और रही सेटिंग की बात, तो सेटिंग भी साथ साथ ही होनी थी, तो मैं वो नहीं कर पाई क्योंकि मेरे उन दिनों में हस्बैंड आए थे जनवरी में। तो मैंने सोचा कि सिर्फ नीचे ही समेट लिया जाए, ऊपर ना समेटा जाए। तो डिटेल में सारा कुछ बताऊंगी मैं साथ साथ। तो आज मैंने क्या किया है, आज मैंने सारे कमरों के पर्दे जो उतार के रखे थे ना, यकीन करें मैंने वो पर्दे हैंग नहीं किए थे। उसकी ये वजह थी कि सारे मैं मसरूफ़ियत में उनको इग्नोर करके रख रही थी कि अच्छा हो जाएगा हो जाएगा। तो आज मैंने 3 कमरों के पर्दे धो डाले हैं और धो के मैंने रखे हुए हैं, और मैं बस उसको छत पे जाऊंगी फैलाने के लिए और फिर उनको दोबारा लटकाने के लिए, हैंग करने के लिए जाऊंगी मार्केट। उसके बीड्स वगैरह, रेलिंग वगैरह ख़रीदनी है क्योंकि वो जब पेंट हो रहा था तो पेंट वालों ने ना बड़े बुरे तरीके से रेलिंग थी उतार के फेंक दी, और मैं बस कुछ उनको समझा नहीं पाई या डांट नहीं पाई या कुछ मामला थे, वो बस हो गया सारा कुछ। तो खैर अब हमने पर्दे धो लिए हैं, अब मैं उसको छत पे लेके जाऊंगी, उससे धूप में डालूंगी। तो आज मैंने बहुत से काम कंप्लीट करने हैं। कल मैं मार्केट गई थी बच्चों के कुछ कपड़े वगैरह लेने के लिए, तो कपड़े भी मैं ही खुद स्टिच करती हूँ। तो मैं सोच रही थी कि ना जल्दी जल्दी सारे मामलात हो जाए। जो बच्चों की जूतियाँ भी पहले से ही आ चुकी हुई हैं,
اور کپڑے بھی آ گئے ہیں، اور کچھ چیزیں تھیں گھر کی لانے والی وہ بھی لے آئی۔ تو بس اب ساتھ ساتھ ڈائٹنگ بھی چل رہی ہے، وہ بھی ہے۔ میں نے اپنا ویٹ بھی کم کیا ہے، 7 kg کم کیا۔ دیکھیں میں معذرت چاہتی ہوں کہ میں آپ سے وہ بھی شیئر نہیں کر سکی، وہی مصروفیت تھی۔ تو چلیں ٹھیک ہے، بڑی باتیں ہوگی مصروفیت کی۔ اب ہم پردے ڈالیں، اوپر چھت پہ چلتے ہیں۔ یہ پردوں کا ڈھیر دھو کے رکھ لیا ہے، اور میں اب سوچ رہی ہوں کہ اب ان کو اٹھا کے اوپر لے کر جایا جائے، کیونکہ میں نے اسپن نہیں کیا ہے۔ اسپن نہ کرنے کی وجہ یہ تھی پھر نا ڈبل محنت ہو جاتی تھی، اور استری دبا دبا کے مجھے کرنا تھا۔ یہ میں نے مشین اس لیے بیچی نہیں یا کسی کو دی نہیں کہ اس میں پردے بڑے کھلے ڈلے دھل جاتے ہیں اور بڑے صفائی سے دھل جاتے ہیں۔ اب میں اوپر جا رہی ہوں چھت پہ، اور اتنے ٹائم پہ میں نے اوپر گھر کی کوئی سیٹنگ کی ہے نہ کچھ ہے۔ اب یہ دیکھیں پردے نہیں لگے 2 مہینے سے، اور یہ حال تھے۔ یہ چادریں لٹکائی ہوئی ہیں کہ دھوپ اندر نہ آئے۔ ابھی سب کچھ ویسے کا ویسا پڑا، نہ کوئی سیٹنگ، نہ اوپر کوئی صفائی۔ نیچے پورشن میں صفائی ہوتی رہی، اور بس آج کل کیونکہ وہ مصروفیت تھی، وہ کام جو میں کر رہی تھی گھر میں اور باہر بھی، تو نہیں ٹائم لگ رہا تھا، تو اس کے لیے پراپر مجھے ٹائم نکال کے یہ سارا کچھ کرنا پڑا۔ یہ 3 سے 4 دن رہ گئے تھے رمضان میں، تو میں نے سارا اپنا گھر سیٹ کرنے کے لیے وقت نکالا، اور یہ سارا کچھ، یہ گرلیں وغیرہ بھی چینج ہوئی ہیں، پرانی گرلیں اتار کے وہ سیل کر کے نئی گرلیں بنا لی، اور یہ اسی طرح کچن کا تھوڑا سا کام نیچے ہوا تھا، اس کی کچھ چیزیں اوپر پڑی ہوئی ہیں، تو اسی طرح کاڑ کباڑ سمیٹا ہی نہیں ہے۔ ایک طرف ہی یہ رنگ کے بچے ہوئے ڈبے، یہ وہ سارا سامان، یہ خواتین کو اس چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں نے اتنا کاڑ کباڑ نکال کے پھینکا پتہ نہیں، پھر بھی یہ میری اوپر آٹومیٹک مشین تھی، میں نے ادھر سے کپڑے نکال کے باہر پھیلا لیے۔ یہ اوپر کچن میں تھی، تب جب نیچے کچن بن رہا تھا میں اوپر والے کچن استعمال کر رہی تھی، تو وہ بھی ویسے کا ویسے پڑا، اوپر بھی صفائی ہونے والی ہے، یہ بھی سارا کچھ کروں گی۔ یہ میرا اوپر ایک کمرے کو میں نے اسٹور روم بنایا ہوا ہے، اسی میں یہ سارا کچھ سردیوں گرمیوں کے کپڑے ایک ہی جگہ پہ رکھے ہیں، اور تھوڑے سے رہ گئے تھے، ان کو بند کرنا باقی تھا، دھو کے تہہ لگا دیے تھے۔ یہ کچھ نئی چیزیں لا کے رکھی ہیں، بیڈ شیٹیں وغیرہ، اس کو بھی سلائی وغیرہ لگانا ہے، کی ابھی ضرورت ہے، اور کچھ برتن تھے ان کو بھی ٹکانے لگانا ہے۔ کافی کچھ چیزیں تھیں جو میں نے نا پینڈنگ رکھی ہوئی تھیں، اب ساتھ ساتھ سارا سمیٹ رہی ہوں۔ جو چیزیں عید کے حوالے سے، رمضان کے حوالے سے آتی گئیں اوپر، اسی طرح رکھتی گئی شاپنگ کر کے، کہ ایک ہی دفعہ اوپر جا کے ساری سیٹنگ ہو جائے گی۔ بس گھروں میں اسی طرح اسٹور روم کا حال ہوتا ہے۔ اور اب میں اوپر جاؤں گی اوپر کی طرف کہ کیا حال حوال ہے چھت کے۔ یہ ایک کمرہ ویسے کا ویسے ہی خالی رکھا ہے، اس کی بھی کوئی سیٹنگ نہیں ہے۔ بس میں نے فرش دھو دیے تھے، وہ بھی اوپر سے اتنی ڈیپلی صفائی اب کروں گی۔ تو اس کو ہم نا اوپر ایک بیڈ روم سیٹ کریں گے مہمانوں کے لیے۔ تو باقی تو میں تو نیچے والے پورشن میں زیادہ ہوتی ہوں، اوپر کم ہی ہوتی ہوں۔ تو اب میں اوپر سیڑھیاں چڑھ کے جا رہی ہوں، دیکھیں سیڑھیوں کا حال والا ہوا پڑا، رات کو ہوا چلی تھی، سارا چھت کا کوڑا جو ہے نا ادھر سے آ گیا گیٹ کے نیچے سے۔ تو کیونکہ یہ گیٹ بھی کاٹ کے ریپیئر کروایا ہے، تو نیچے ابھی ایک ہوتی ہے پٹی سی، وہ لگنی باقی تھی، جس کی وجہ سے ہوا سے سارا کوڑا سیڑھیوں میں آ گیا۔ اور اوپر اتنی تیز دھوپ ہے، دوپہر کے بج رہے ہیں تقریباً کوئی 12:30 کا ٹائم ہوا ہے، دھوپ بالکل سر پہ ہے، اور خاموشی ہی خاموشی ہر طرف دکھائی دے رہی ہے۔ تو ابھی چھت کی بھی صفائی میں نے کرنی ہے کہ سارے کام کمپلیٹ کام ہو جائے نا رمضان سے پہلے، تو پھر نا یہ ہوتا ہے کہ رمضان میں روزہ رکھنا، عبادت کرنا، اور کسی کام کی طرف دھیان نہیں جاتا، بس یہ ہوتا ہے کہ ایک مکمل ایک اپنی عبادات کو ٹائم دیا جائے۔ تو اب یہ خالی چارپائی ہے، اس کو میں نے بنانا ہے کہ چھت پہ شام کے ٹائم ذرا اوپر آیا جائے۔ میں کافی عرصہ میں اوپر چھت پہ آتی ہی نہیں ہوں تازی ہوا لینے کے لیے۔ تو یہ بھی میں اوپر آئی ہوں تقریباً کوئی 1.5-2 مہینے کے بعد آئی ہوں، تو یہ حال حوال ہوا ہوا چھت کا۔ پردے دھو کے میں نے لٹکا دیے ہیں، یہ 2 کمروں کے پردے ادھر بھی لٹکا دیے ہیں تاکہ جلدی دھوپ لگے اور سوکھے، اور یہ ذرا ان کا کلر ذرا دھوپ میں اڑنے کا ڈر تھا، تو ان کو میں نے چھاؤں میں پھیلا دی ہیں۔ بس ابھی 1-1.5 گھنٹے تک انہوں نے سوکھ جانا ہے، پھر ان کو اتاروں گی، اگر پریس کرنے کے لائق ہوئے تو کر لوں گی۔ میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، میں گرمی سے دماغ میرا گھوما پڑا۔ میں نیچے جاؤں گی، ناشتہ کروں گی، اور الیکٹریشین کو بلا لیا کہ بھائی آؤ اور آ کے پردے ہینگ کرو، کیونکہ کئی جگہ پہ نئی ڈرل اور ریلنگ ہونے والی تھی، اور پہلے تو اس نے ڈرل کیا ہے،
تو ڈرل کر کے پھر ریلنگ وغیرہ سارا کچھ یہ کام کیا، تو شکر اللہ کا سارا کام ہو گیا۔